बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवीर। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों से कहूंगा कि नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल वाले जो है नकवी रिपोर्ट्स पे मेरी अलग वीडियोज आती हैं, वो ज़रूर देखा करें। और जो नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल वाले हैं वो नकवी रिपोर्ट्स वाले हैं नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल पे, दोनों चैनल वाले इधर उधर ज़रूर जाया करें ताकि अब पता चल जाए आप लोगों को डिफरेंट मौज़ूआत। होता टॉपिक अल्ताफ़ हुसैन साहब का ही है, लेकिन अलग अलग वीडियोस डालता हूँ। इन्वेस्टिगेशन जो है दोनों में डिफरेंट होती है। अभी ये जो अल्ताफ़ हुसैन साहब, आपने एक तो थैंक यू जीते रहो कहा, मुझे बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा। मैं सोच रहा था कि मैं कहूँ लेकिन वो होता है कि यार तो कहेंगे देखो छिछोर पन्ना शुरू कर दिया शहरियार भाई ने, और वो बता रहे हैं कि बहुत बड़े वो हो गए अल्ताफ़ हुसैन साहब की तरफ से जो उनको कमेंट आया। अल्लाह खुश रखे आपको, और हम तो ये चाहते हैं आप वापस आएँ जल्द अज जल्द, और ये मेरे लिए एक अचीवमेंट है। और क्या कहें इसको, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सारे मुस्तफ़ा अजीज़ आबादी साहब और इंजीनियर साहब जो हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, दीगर अरकान का भी। मैं ये चाहता हूँ कि देखिए जो हक़ और सच है ना, मैं वो अदा कर दूँ। और देखें ज़िंदगी में जो है ना, इंसान को रिसर्च तालीम कहते हैं ना कि इल्म मर्द का जेवर है, तो अब मैं कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वो जेवर पहनूं ताकि जो है ना वो उसके वज़न से जो है वो मैं दब जाऊँ अच्छे तरीके से, ताकि इल्म बढ़ जाए। तो कोशिश करता हूँ सारी मालूमात इकट्ठी करूँ और उसको फिर आप लोगों के सामने रखूँ। लेकिन ये एक जो अभी अल्ताफ़ हुसैन साहब की तरफ से और मुस्तफ़ा अजीज़ आबादी हैं और दीगर जो बड़े हमारे बड़े बुज़ुर्ग हैं, दोस्त हैं, भाई हैं, दोस्त तो पता नहीं मैं हूँ कि नहीं, लेकिन बड़े भाई हैं, इन लोगों से सबसे जो वीडियोस आई ना कि ये जो जाली प्रोपेगेंडे हो रहे हैं इसको एक्सपोज करें। देखिए मेरा ये वीडियोस बनाने का मामला ही यही है, मकसद ही यही है कि मैं झूठे प्रोपेगेंडास को जो है ना एक्सपोज करूं, और आप लोग उसमें मुझे सपोर्ट करते हैं। और मैं भी ये चाहता हूं कि जो जो जितने और मैं यूट्यूबर्स देख रहा हूं, देखें एक हक और सच है ना, तो उसको जो पब्लिक के सामने लेकर आए। अब मुझे जैसे कि होता है कि मैं बात कर रहा हूं, मुझे जितने भी लोग देख रहे हैं उसको देख के वो लोग मौजूआत चुनते हैं, उसमें से कोई लाइन निकाल लेते हैं या वो ही मौजू लेके और अपने अल्फाज में उसको बहुत अच्छे तरीके से पॉलिश करके पेश करते हैं। तो वो यही चीज़ होती है कि हम लोगों को एक एहसास हो कि हाँ यार ये गलत है, ये सही है, जो उसका फैसला करें। क्योंकि दुनिया जो है ना हक और बातिल की जंग है, और हक अल्लाह है, बातिल जो है वो शैतान मरदूद है। और बीच में जितने भी लोग आए ना जो हक के राह पे चल रहे हैं, ज़ाहिर है अल्लाह तबारक व तआला के पैरोकार हैं और उसके जो नेक बंदे हैं, आइम्मा तारीन, साहबा कराम, औलिया, पैगंबर और कलंदर और नबी जितने भी गुजरे नेक शख्सियात, उम्मुल मोमिनीन जितनी भी आई। तो ये चीज़ है कि एक जो अल्लाह की जो इबादत और उसकी रज़ा की महराज है ना, वो यहाँ से आ जाती है। और दूसरी जानिब जो है जो कि बड़ी ज़ोर आवर साबित होती है दुनिया भर में, लेकिन जलीलो ख्वार होती है, और उसका नाम है शैतान, यानी कि बातिल। अब लोग जो हैं जितने भी हम कारून और शारून और पारून और मतलब जो भी हैं, एक काफ़ी जोड़ने की कोशिश की, तो ये जितने भी हैं ना, इन लोगों का मसला क्या था? इन लोगों का मसला ये था कि दुनिया में आए हैं ना, तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए, जैसे भी इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप है और नेतन्याहू है, भारत का नरेंद्र मोदी, इन लोगों का ये है जहन के अंदर कि ये जो कुछ भी है ये मेरे लिए है और मैं इसको लेके जो है वो आगे बढ़ूं और हासिल कर लूं। ईरान में तेल और गैस है, वो मेरा है, ठीक है। अरब में जो तेल और गैस है वो मेरा है, सोना भी मेरा है, चांदी भी मेरा है, और मैं ही मैं हूं। उसके जेवरात बना के पहन के तुम लोग वो अपने जो क्या कहते हैं स्कर्ट्स वगैरह मिनी वो पहन के घूमना शुरू कर दो, सारे शौक पूरे हो जाएंगे। कैसा अजीब सा लगेगा। खैर अब मामलात ये हैं कि बेगैरती आवाम को, मजलूम को दबाना। तो अल्ताफ हुसैन साहब ने जो मौजू रखा है ना, ये उसके ऊपर मैं बात कर रहा हूँ, हक और बातिल। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, आपकी विलादत हुई और आपकी परवरिश जैसे भी हुई, बहुत लंबी कहानी है। लेकिन जब फिरौन को पता चला कि भाई ये वो है और मेरे खिलाफ खड़ा होगा, आपके पीछे उसने बहुत सारे लोगों को छोड़ा,
اور اچھا فرعون بھی ایک نہیں تھا، ان کے کئی نام ہوا کرتے تھے، کئی الگ الگ تھے، لیکن اس وقت کے بادشاہ کو جو ہے فرعون کہا جاتا تھا. ٹھیک ہے، یہ وہ نہیں ہے پنجابی میں فرعون کہ چرس پی کے وہ پنکھا بن کے گھومنا شروع ہو گیا، کہنے لگا اے لے فرعون ہو گیا یہ، تو وہ والا وہاں سے نام نہیں پڑا ہے. فرعون جو ہے وہ اس وقت کے بادشاہ کو کہا جاتا تھا. ان لوگوں کا کام یہ تھا کہ ان لوگوں کو جو مظلوم ہیں ان کو دبا کے رکھو. اور یہ غریب کالے ہیں، ان کے جو ان کو الگ ایک ڈریس ہوتا تھا، شلوار پہنائی بھی ہوتی تھی خالی انہوں نے، جو جیسے آپ لوگ دیکھتے ہیں بڑے گھیر والی اور تنگ پائچے والی، وہ پہنا کے رکھتے تھے، ان کی پہچان نہیں ہوتی تھی یہ غلام ہے. اسی طریقے سے وہ مطلب جو بھی ہے نا اس کو ظلم و زیادتی کا نشانہ بناتے تھے اور کہتے تھے بس ہماری تعریفیں کرتے رہو، کیا آنکھیں ہیں آپ کی، کیا آپ کی ناک ہے، کیا آپ سانس چھوڑتے ہیں تو بڑی زبردست خوشبو آتی ہے. وہ کہتے ہاں کیا تعریفیں کیے یہ لوگ، ہماری تعریف کی، یہ سونے چاندی ہیرے وغیرہ یہ. اور بدکاریاں الگ، ظلم و ستم، جو ان کے خلاف سر اٹھائے گا یا ان کو برا جانے گا یا ان کے مطابق بھتے نہیں دے گا، ٹیکس نہیں دے گا، اس کو مار دیتے تھے. اور آج وہی نظام جو ہے وہ چلتے چلتے کائنات کا بدترین، خبیث ترین، حرامی ترین جو انسانیت کے نام پہ دھبا یزید مردود، اس کا بھی یہی حال تھا. اور خیر وہ چلا گیا تو کیا ہوا، اس کے آل اولاد گھوم رہی ہے پوری دنیا کے اندر. پھر یہ جو ہم ظاہر ہے کہ ہم اپنے ملک کی بات کرتے تو ہمارے ملک کے اندر ایسے کتنے لوگ ہیں جو شیطان کو جو ہے شیطان ٹیوشن لینے آتے ہیں ان سے. یزید بھی ان کے آگے آگے بیٹھے گا کہ ہمیں بتاؤ تو صحیح تم نے اتنی بےغیرتی کہاں سے لا دی ہے، عوام کی آنکھوں میں دھول بھی جھونکے. وہ تو سامنے کھڑا ہو کے بولتا تھا اور کوئی اس کے آگے وہ نہیں کرتا تھا. یہ عوام کو سر سلاؤں بھیجے کھاؤں بھی کر رہے ہیں اور کھائے جا رہے ہیں. اور اگر کوئی ان کے خلاف آواز اٹھائے تو اس کو غداری کا جو ہے وہ اس کے اوپر مقدمہ چلا کے اور اس کو اٹھا لیتے ہیں. کل پھر یہی ہوا، دو اور کوئی ایم کے ایم کے اراکین تھے جن کو اٹھایا گیا تھا، ان کی بھی باعزت وہ رہا ہو جاتے ہیں، بری ہو جاتے ہیں، ان کو بھی دوبارہ اٹھا لیا جاتا ہے. 4 جو موبائلیں آئی تھیں انہوں نے اٹھا لیا. بلا وجہ میں لوگوں کی زندگی عذاب کر رہے ہیں. اور یہ ہو رہا ہے کہ بھائی الطاف حسین کا نام نہیں لینا، حق اور سچ کی بات نہیں کرنا، نہیں تو ایجنسی اٹھا لیں گی. ابے کوئی کھڑا ہو کے پوچھے تو صحیح بھائی یہ کہاں لے کے جا رہے ہو، ہم نہیں لے جانے دے رہے سے، آپ کس برتے پہ لے کے جا رہے ہو. پولیس کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ کسی کو بھی ایسی بغیر کسی وارنٹ کے، بغیر کسی جرم کے اٹھا کے لے جائے پولیس. اور اس کے بعد یہ کہ اس کے بری کرنے کے لیے جو ہے وہ کیس کیے جا رہے ہیں. جبکہ ایک کوئی صاحب کا کوئی لونڈا جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے تو صاحب کا فون چلا جاتا ہے، صاحب آپ کا بچہ ہے، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، آپ کا بچہ ہمارا بچہ. اس کے جوتے اپنے کپڑوں سے صاف کرتے، کہتے صاحب جی کو جو ہے نا کولڈ ڈرنک پلاؤ، کھانے کھلاؤ. ایسے نہیں صاحب جی، ایسے نہیں جان دیں گے، آپ ناراض ہیں، آپ کا تو دل جو ہے نا وہ ناراض ہے صاحب جی، مان جائیں. اور ان کو کھانا کھلا پلا کے اور کوئی جو یار کسی کی بیٹی جوان ہے وہ اپنی بیٹیاں پیش کر دیتے ہیں، وہ خوش ہو جاتے ہیں، اس کے بعد جو ان کو جا کے چھوڑ دیتے ہیں باعزت. لیکن اگر کوئی حق اور سچ کی آواز اٹھائے اس کو جو ہے نا قید کر لو، اس کو نہیں. الطاف حسین دہشت گرد ہے. لیکن کاش وہ دور دوبارہ آ جائے کہ جب لوگ ناک کو لڑ جائیں کہ مظلوم کو بلا وجہ میں آپ تنگ نہیں کرو گے، آپ وہاں پر اس کے گھر کے باہر بھی اپنی گاڑی نہیں لے جا سکو گے. اور قسم سے یہ بات حقیقت ہے، جب سے تھانے یہ ایم کیو ایم گئی ہے اور تھانے چوکیاں بنے نا، تب سے بیڑا غرق ہو گیا پورے کراچی کا. پورے سندھ کے اندر حالات خراب ہو گئے. حیدرآباد میں وہ پارک ہے، فیملی پارک، وہاں پر وہ باعث لڑکے خواتین کو چھیڑتے، شراب کے نشے میں تنگ کرتے ہیں. اور وہ کون ہے؟ پیپلے سارے. یہاں پر بھی یہ چل رہا ہے، آئے دن بورڈ بیسس پہ لفڑے چل رہے ہوتے. کون ہے؟ پیپلے ہیں اور وہ دوسرے جو مطلب جتنے بھی ہیں کوئی صاحب لوگ کی اولادیں. یہ کراچی نہیں ہے. ہمیں وہ کراچی چاہیے دوبارہ سے جہاں پر ہم لوگ محفوظ رہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں محفوظ رہیں. اللہ کرے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ خدا کرے کہ قیامت ہو اور تو آئے، تو اللہ کرے جلد از جلد جو ہے نا الطاف حسین صاحب کی واپسی کے چانسز نہیں بنے بلکہ آ جائیں. وہ بھائی اچانک سے رات کو 3 بجے پتہ چلے کہ بھائی صبح جلسہ ہے، سارے جو ہے وہ پہنچ جانا. اور پتہ چلے بھائی سامنے کھڑے میں لوگ جمع ہیں، جلسے کا اعلان ہوا ہے 3 بجے، 3:15 بجے سے رش لگنا شروع ہو گیا ہے. پورا کراچی امڑ آئے گا انشاءاللہ. ہمیں وہ دن چاہیے بھائی. پیپلے جو ہے نا یہ مردہ باد نہیں چاہیے پیپلے. الطاف حسین صرف زندہ باد. جی ایم حاضر.